जनाब इमरान प्रतापगढ़ी तशरीफ ला रहे हैं। डाइस के साथियों से गुजारिश करता हूं कि जो जहां है वहीं बैठ जाए। दो गुजारिश और है, ना तो मुझे कोई बुके देने आएगा ना कोई इनाम देने आएगा, ये आपसे गुजारिश कर रहा हूं। वो पैसा रखिएगा, वो किसी स्कूल में किसी जरूरतमंद को दे दीजिएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप बहुत अच्छे लोग हैं। मैं 4 मिसरों से अपनी बात की शुरुआत करता हूं। जी इरशाद। रात के 1 बज रहे हैं, थोड़ी देर आप अच्छे से सुन लेंगे तो मैं सुना दूंगा। और इसमें हिसाब रखा हुआ है, किसी का लिखा हुआ, ये उठा ले जाएं। मेरा ख्याल है कि इसमें ये लिखा हुआ है कि किस शायर को कितना इनाम मिला है, तो ये मारूफ तक पहुंचा दिया जाए, मारूफ उसमें से अपना हिस्सा मांग लेंगे। क्या कहने। बहुत अच्छे से सुना। और रास्ते में आते हुए मुझे बड़ी तादाद में खवातीन दिखाई दी। हमारी माएं बहनें भी इस मुशायरे में बड़ी तादाद में आई हुई हैं। किसी इस तरह के रूरल एरिया में, गांव में अगर खवातीन माएं बहनें किसी मुशायरे को सुनने आई हैं तो इससे पता चलता है कि समाज कितना बेदार है। मैं आप सबकी मौजूदगी को सलाम करता हूं और 4 मिसरे पढ़ता हूं। जी अता। कि अपनी बुनियाद तक चले आए, दिल की फरियाद तक चले आए, अपनी बुनियाद तक चले आए, दिल की फरियाद तक चले आए। आपने प्यार से बुलाया तो हम भी धनबाद तक चले आए, हम भी आपने प्यार से बुलाया तो चले हम भी धनबाद तक चले आए। सुभान अल्लाह, अपनी सुभान अल्लाह। बुनियाद तक चले आए, दिल की फरियाद तक चले आए। आपने प्यार से बुलाया तो हम भी धनबाद तक चले आए, जिंदाबाद। हम भी धनबाद तक चले आए। मुझे खुशी है कि इस भीड़ में जिस तादाद में बुजुर्ग बैठे हुए हैं, कमोबेश उसी तादाद में नौजवान और नई नस्लें भी बैठी हुई हैं। मदरसों के तलबा भी बैठे हुए हैं। दाईं जानिब जो हमारे नौजवान साथी खड़े हैं, बाईं जानिब जो साथी खड़े हैं, पीछे जो खड़े हैं, अपनी मोटरसाइकिल पे जो पीछे बैठे हैं, उन सब से गुजारिश है कि अगली थोड़ी देर मैं कोशिश करूंगा कि ये वक्त, ये रात आपके लिए भी एक यादगार रात हो, एक यादगार लम्हा हो। और आप भी कोशिश करें कि जिस तरह मुशायरे को सुना जाता है, जिस तरह आप मुशायरे को सुनते हैं, उस अंदाज में मुशायरा सुनिए। मैं गुड्डू से पूछ रहा था कि क्या यहाँ पहली बार मुशायरा हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि यहाँ के लोग, यहाँ के जो सामीन हैं, यहाँ के जो सुनने वाले हैं, वो एक्सपोर्ट क्वालिटी के हैं। आसपास कहीं भी कोई मुशायरा हो, यहाँ के सामीन बुलाए जाते हैं क्योंकि इन्हें दाद देने का सलीका आता है। क्या कहने, क्या तो मैं आज उस सलीके को चेक भी करूंगा। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं। इरशाद। चारों तरफ जो नफरत की बातें और एक तरफ मोहब्बत की दुकान लेकर के खड़े हम लोग। मैं पढ़ता हूं 4 मिसरे। क्या कहना, क्या कहना। कि तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है, तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है, मुझे तो गांव के पेड़ों की छांव ने बनाया है, मुझे तो गांव के पेड़ों की छांव ने बनाया है। अमेरिका के प्रेसिडेंट के तौर पर हलफ लेने से तकरीबन 4 साल पहले 1956 में जॉन एफ कैनेडी साहब हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में बच्चों से खिताब कर रहे थे। खिताब करते हुए उन्होंने एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि अगर
शायरों को सियासत समझ में आती और सियासतदानों को शायरी समझ में आती तो दुनिया रहने के लिए और खूबसूरत हो सकती। मैं पुल बनने की कोशिश करता हूं, क्या प्यारी बात। और 4 मिसरे पढ़ता हूं कि तुम्हारा रंग जहरीली हवाओं ने बनाया है, मुझे तो गांव के पेड़ों की छांव ने बनाया है। विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी, विरासत की सियासत से नहीं हासिल किया कुछ भी। मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है, मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की क्या कहने दुआओं ने बनाया है, मैं जो कुछ हूँ मुझे माँ की दुआओं ने बनाया है। हमारे बंगाल के स्टेट चेयरमैन शमीम अख्तर साहब भी बैठे हैं, हमारे AICC के कई साथी यहाँ पे मौजूद हैं, धनबाद डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के कई साथी मौजूद हैं। मैं धीरे धीरे अपने रंग तक आने की कोशिश करूंगा। किसी ने कहा है कि जब तक शेर अपनी कहानियां खुद लिखना नहीं सीखेंगे तब तक शिकारी अपनी कहानियों में खुद को महान बताते रहेंगे। मैं जिस तेवर के लिए जाना पहचाना जाता हूं उस तेवर तक आपको पहुंचाने की कोशिश करूंगा। मुझको जालिम का तरफदार नहीं लिख सकते, कम से कम वो मुझे लाचार नहीं लिख सकते। जहां हथेली पे लिए बोल रहा हूं जो सच, उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते, उसको इस देश के अखबार नहीं लिख सकते। दिल्ली के हाकिम ने, दिल्ली में बैठे हुए हाकिम ने पिछले दिनों आप पर तंज करते हुए एक बात कही थी कि पंचर बनाते हैं। सुना था ये जुमला। मैं एक गजल के 2-3 शेर सुनाता हूं आपको। हमारे साथी अल्ताफ भाई, शरफ साहब, चांदनी शबनम साहिबा, शाइस्ता सना साहिबा, हमारा शाहिद करीम और हमारे शानदार नाजिम मारूफ साहब। आप मारूफ साहब की निजामत को अगर आंख बंद करके सुनिए तो आपको लगेगा कि आप रेडियो पर बिना का गीत माला सुन रहे हैं और अमीन सायानी साहब बोल रहे हैं। बिल्कुल वैसी ही आवाज है इनकी। मैं पढ़ता हूं, आपसे दुआएं मांगता हूं, सुनिएगा। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंक्चर बनाते हैं। ये इधर जो लोग हैं ये थोड़ी बहुत दाद देते हैं, जो पीछे बैठे हैं वो कसम खा के आए हैं, उन्हें लग रहा है कि उनकी दाद दिखाई नहीं पड़ेगी, सुनाई नहीं पड़ेगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूं, आप दुआएं दे करके बताएं, मैं इंशाल्लाह आपकी धड़कनें सुन के बताऊंगा। यहां से वहां तक थोड़ी देर बिल्कुल मेरे रंग में रंग जाइए। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। पहुंचाइएगा दिल्ली तक अगला मिसरा। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। वतन पर हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। वतन पर हंस के जो कट जाएं ऐसे सर बनाते हैं। ये किसने कह दिया तुमसे कि बस पंचर बनाते हैं। हमारा शायर साथी तबरेज हाशमी भी बैठा है। मैं शेर पढ़ता हूं, उसने आपको बड़े मोहब्बत के शेर सुनाए होंगे। मैं ये शेर सुनाता हूं कि गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें। गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें। गजल में हम भी कर सकते हैं हुस्नो इश्क की बातें, मगर हालात हमको मोम से पत्थर बनाते हैं। मगर हालात
मोहब्बत क्या कहने, वाह, वाह, मोम वाह। से पत्थर बनाते मगर हालात हमको मोम से हैं। और एक शेर पढ़ता हूं कि उन्हें बुलडोजरों के बाजुओं पर नाज है, लेकिन आहा, उन्हें बुलडोजरों के बाजुओं पर नाज है, लेकिन उन्हें बुलडोजरों के बाजुओं पर नाज है, लेकिन हमारा फर्ज है हम बेघरों के घर हाय, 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 बनाते हाय, हाय, हाय। हैं। क्या कहने, हमारा क्या कहने। फर्ज है हमारा फर्ज हम है बेघरों के घर हम बेघरों के बनाते घर बनाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मैं धनबाद में खड़ा हूं और ये शेर पढ़ रहा हूं कि अजब है कैनवस उनका, अजब उनकी कलाकारी, अजब है कैनवस, अजब है कैनवस उनका, अजब उनकी कलाकारी, अजब है कैनवस उनका, अजब उनकी कलाकारी। वो जो मंजर बनाते हैं लहू में तर आहा। बनाते क्या हैं, कहने। वो जो मंजर बनाते हैं लहू में तर बनाते हैं। बहुत शुक्रिया, आपने जो दाद दी है इसमें मेरे बाल बच्चे पल जाएंगे जो भी पैदा नहीं हुए हैं। बीच बीच में जब भी कोई कैमरा सेट करने के लिए खड़ा होता है तो पीछे वालों को लगता है जैसे उनसे उनकी जिंदगी छीन ली गई है। आप 10 सेकंड 20 सेकंड सब्र कर लिया करिए, वो रील बदल करके, मतलब रील का तो जमाना नहीं रहा, चिप बदल करके बैठ जाएगा, तो थोड़ा उसे भी काम कर लेने दें। अभी चांदनी पड़ रही थी, उन्होंने ओट चोर गद्दी छोड़ के नारे लगाए। मैं तो उससे पिछले कई सालों से पूछ रहा हूं कि कहां सोया है चौकीदार। आहा, आहा, आहा। अब क्या लगा कि कहने। मैं सही जगह खड़ा हूं। अभी तक मुझे लग रहा था कहां मैं अपनी सोया एनर्जी है खराब कर रहा हूं। थोड़ा सा खुलिएगा इधर के भी साथी कि कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। विजय माल्या नाक के नीचे से हो गया फरार, कहां सोया है कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया वाह, वाह, है चौकीदार। के चाय, कितने समझदार लोग, चाय का नाम आते ही समझ गए कि कहां बात हो रही है। ये धनबाद है। ऐसे ही नहीं फिल्मों में आपकी तारीफें की जाती हैं। आप समझदार लोग क्या हैं। कहने, क्या कहने। आपको पता है कि कोयले से आग लगानी है या कोयले से किसी का मुंह काला करना है, ये दोनों हुनर आपको आता है। अरे वाह, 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 कहां वाह। सोया है चौकीदार वाला माइक दे दीजिएगा। ये माइक ऐसा लग रहा है जैसे नरेंद्र मोदी जी ने भिजवाया है, ये वाला माइक ले आना। कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। इस तरफ रखिए, इसको रहने दीजिए, दोनों रहने दीजिए, दोनों से काम चलाने की कोशिश करता हूं कि कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। विजय माल्या नाक के नीचे से हो गया फरार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। कि चाय, धनबाद वालों, शायरी सुनाऊं न सुनाऊं, लेकिन एक बात आपको समझाने के लिए कह रहा हूं कि किसी भी ढाबे पर खाना खाने जाओ, चाय पीने जाओ, अगर वहां कोई बच्चा चाय लेके आए तो सबसे पहले चाय वाय छोड़ करके उस बच्चे को अपने साथ लेके जाओ, किसी अच्छे स्कूल में दाखिला कराओ, क्या कहने। ताकि वो आगे चल करके मुल्क का मुस्तकबिल ना खराब कर सके। कि कहां सोया अरे वाह, वाह, है वाह। चौकीदार, क्या कहने। कहां सोया है चौकीदार। विजय माल्या नाक के नीचे से हो गया फरार,
کہاں سویا ہے چوکیدار، کہاں سویا ہے چوکیدار، کہ چائے بیچنے والا پورا بھارت بیچ رہا ہے۔ کیا کہنا، بیچ رہا ہے کہ نہیں بیچ رہا ہے؟ کہ چائے بیچنے والا پورا بھارت بیچ رہا ہے، اسی کام میں حاصل اسے مہارت بیچ رہا ہے۔ واہ، کہ ریل بک گئی، تیل بک گیا، بکا ہوائی اڈا۔ اب تک جنہوں نے ہاتھ نہیں کھولا نا، ان کو بھی قسم دیتا ہوں میں اگلی لائن پہ ایک نام آئے گا، اگر اس نام کو سمجھ پائیے گا تو آپ کی تالیوں کا شور دلی تک جانا چاہیے۔ کہ ریل بک گئی، تیل بک گیا، بکا ہوائی اڈا، سب کچھ بکتا دیکھ کے خوش ہیں اپنے جے پی نڈا۔ کہ جنتا مہنگائی کی ماری، جنتا مہنگائی کی ماری کرتی ہاہاکار، کہاں سویا ہے چوکیدار، کہاں سویا ہے چوکیدار۔ وجے مالیا ناک کے نیچے سے ہو گیا فرار، کہاں سویا ہے چوکیدار، کہاں سویا ہے چوکیدار۔ دوستو، اگر آپ کے راستے میں کوئی گڈھا کھودے نا تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہی وہ لوگ ہیں جو آپ کو چھلانگ لگانا بھی سکھاتے ہیں۔ اس لیے دھنباد والوں، کھرکھری والوں، یہ کھرکھری نام پڑا کیسے؟ بڑا خطرناک نام ہے، مطلب لینے میں ہی ایک دو بار سیرن پیدا ہوتی ہے کہ آئیں کہاں آ گئے ہم۔ لیکن یہ گاؤں بڑا خوبصورت ہے، یہاں کے لوگ بڑے خوبصورت ہیں، اور خوبصورت ہوں بھی نہ کیوں، آج آپ ایک ایسے شخص کی یاد میں اس پروگرام میں بیٹھے ہیں، اس کی یاد کو زندہ کر رہے ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ سیاست نے ان پہ کتنے بھی ستم کیوں نہ کیے ہوں، لیکن عوام کی خدمت کرنے میں مرحوم شیخ ابراہیم صاحب نے کوئی کور کسر نہیں چھوڑ رکھی۔ زندہ باد۔ میں ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور آپ کو اس بات کے لیے مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ لوگ بڑے اچھے ہوتے ہیں جو اپنے بزرگوں کی یاد کو زندہ رکھتے ہیں۔ چاند تارے بجھ گئے، سورج سوالی ہو گیا، ایک تیرے جانے سے سارا شہر خالی ہو گیا۔ اس یاد کو زندہ رکھنے کی جو آپ کوشش کر رہے ہیں، اس کے لیے میں آپ کو سلام کرتا ہوں۔ میں ایک نظم سنانا چاہتا ہوں، اور نئی سی نظم ہے، آپ نئے طریقے سے سن لیں گے تو مجھے لگے گا کہ میں نے کچھ بہتر پڑھا۔ میں پڑھتا ہوں، سننے گا۔ ارشاد عالی۔ کہ تھوڑی مشکل سہی وقت قاتل سہی، تھوڑی مشکل سہی وقت قاتل سہی، ٹوٹی تلوار بے چین ہی دل سہی، وقت قاتل سہی، تھوڑی مشکل سہی، ٹوٹی تلوار بے چین ہی دل سہی، مسئلے ہیں تو کیا حوصلہ بھی تو ہے، مسئلے ہیں تو کیا حوصلہ بھی تو ہے، خوف کس بات کا ہے خدا بھی تو ہے، مسئلے ہیں تو کیا حوصلہ بھی تو ہے، خوف کس بات کا ہے خدا بھی تو ہے، کہ ظلم کا دور دیکھیں گے ٹلتے ہوئے، مایوسی کفر ہے، کہ ظلم کا دور دیکھیں گے ٹلتے ہوئے، دیکھنا سارے منظر بدلتے ہوئے۔ اگلی دو لائنیں اگر آپ کے دل میں
हिलोर पैदा करें तो धनबाद वालों मुझे सुन के बताना कि जुल्म का दौर देखेंगे टलते हुए, जुल्म का दौर देखेंगे टलते हुए, देखना सारे मंजर बदलते हुए, तुम हो मायूस क्यों हमने फिरौन के, तुम हो मायूस क्यों हमने फिरौन के, घर में देखा है मूसा को पलते हुए। कमजोर तालियों में सुना है आपने, मैं फिर से पढ़ता हूं। मुझे और हौसले की दरकार है, मुझे और आपके समर्थन की दरकार है, मुझे आपकी तालियों की और दरकार है। मैं जिस हिम्मत से पढ़ रहा हूं उसी हिम्मत से मुझे आपका समर्थन भी चाहिए। लबों पर हम सजा कर आयते कुरान निकले हैं, वतन पर मरने मिटने का लिए अरमान निकले हैं। जमाना अगर तुला है जान लेने पर तो क्या डरना, हथेली पर सजाकर हम भी अपनी जान निकले हैं। क्या कहने, जुल्म का दौर देखेंगे टलते हुए, देखना सारे मंजर बदलते हुए, तुम हो मायूस क्यों हमने फिरौन के, घर में देखा है मूसा को पलते हुए। जुल्म का एक दिन खात्मा भी तो है, जुल्म का एक दिन खात्मा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है। और धनबाद वालों के एक दिन ये नजारा बदल जाएगा, क्या हमारा तुम्हारा बदल जाएगा, देखना ये नजारा बदल जाएगा, क्या हमारा तुम्हारा बदल जाएगा, आसमां होगा सर पे नया हर तरफ, आसमां होगा सर पे नया हर तरफ, देखना हर सितारा बदल जाएगा, मर्ज है गर कोई तो दवा भी तो है, मर्ज है गर कोई तो दवा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है, खुदा भी तो है, खौफ किस बात का है खुदा भी तो है। खूबसूरत नज़्म हो रही है, वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। ये रास्ते में आते हुए एक नज़्म हुई थी तो मैंने सोचा आपको कुछ नया सा सुना दूं। 4 मिसरे और पढ़ता हूं कि भारत माँ की आंख के तारे कहाँ गए, भारत माँ की आंख के तारे, भारत माँ की आंख के तारे कहाँ गए, आरएसएस के राज दुलारे कहाँ गए। आहा आहा आहा। मैं धीरे धीरे अपने रंग में आ रहा हूं, आप भी मेरे रंग में आ जाइए कि भारत माँ की आंख के तारे कहाँ गए, आरएसएस के राज दुलारे कहाँ गए, अच्छे दिनों की तरह उन्हें भी खोज रहा, अच्छे दिनों की तरह उन्हें भी खोज रहा, कोई बताए अन्ना हजारे कहाँ गए, कोई बताए अन्ना हजारे कहाँ गए, कोई बताए अन्ना हजारे कहाँ गए, अच्छे दिनों की तरह उन्हें भी खोज रहा,
کوئی بتائے अन्ना हजारे کہاں گئے کہ خود کو پہرے دار بنائے بیٹھا ہے. آہا آہا آہا. خود کو پہرے دار بنائے بیٹھا ہے, نفرت کا بازار بنائے بیٹھا ہے. شرم نہیں آتی ہے اپنے حاکم کو, شرم نہیں آتی ہے اپنے حاکم کو, چوری کی سرکار بنائے بیٹھا ہے. ارے واہ واہ, چوری واہ واہ. کی سرکار عمران بھائی بنائے زندہ باد, بیٹھا زندہ باد. ہے. چوری کی سرکار کیا کہنا, بنائے بیٹھا ہے. واہ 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 واہ. میں نے پیچھے پلٹ کے دیکھ لیا, مجھے لگا جیسے میں پارلیمنٹ کے مائک پہ کھڑا ہوں اور پیچھے ایم پی سو رہے ہیں, تو مجھے لگا میں ایک بار پلٹ کے دیکھ لوں, لیکن جاگ رہے ہیں. مجھے ان سے بھی دعائیں مانگتا ہوں کہ زخم پہ زخم کھا کے نکلے ہیں, آہا آہا. ہاں مگر مسکرا کے نکلے ہیں. گڈو کہاں ہے؟ یہ نظم سننا, مسئلے صرف آپ ہی سب کے سامنے نہیں ہے, ہر مقام پر لوگ ہاتھ لگا کے بیٹھے ہیں. بہادر وہ ہوتا ہے جو ہر مشکل سے لڑتا ہے, اور جب جب اسے ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کی جاتی ہے تب وہ علی اعلان یہ کہتا ہے کہ زخم پہ زخم کھا کے نکلے ہیں, ہاں مگر مسکرا کے نکلے ہیں, ہاں مگر مسکرا کے نکلے ہیں. سر جھکانے کا حکم جب آیا, سر جھکانے کا حکم جب آیا, اور بھی سر اٹھا کے نکلے ہیں. نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں, نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں. زخم پہ زخم کھا کے نکلے ہیں, ہاں مگر مسکرا کے نکلے ہیں. سر جھکانے کا حکم جب آیا, اور بھی سر اٹھا کے نکلے ہیں. نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں. یہ نظم میں نے اس دن کہی تھی دھنباد والوں کہ جب پارلیمنٹ میں ایک دن ہم لوگ آواز اٹھا رہے تھے آپ کے مدوں پر, تو ایک ساتھ 146 ایم پی سسپینڈ کر دیے گئے, مجھے بھی سسپینڈ کیا گیا. اور جب میں باہر نکلا تو میڈیا کے ساتھیوں نے کہا کہ سسپینڈ ہو گئے, تو ہم نے کہا کہ اگر آج ہم سسپینڈ نہ ہوئے ہوتے تو ہمیں لگتا کہ ہمارا نام بہادروں میں نہیں بلکہ بزدلوں میں لکھا جا رہا ہے. ہمیں فخر ہے کہ ہم سسپینڈ ہو کر کے آئے ہیں, اور جو یہ سوچتے ہیں کہ سسپینڈ کر کے ہمیں دھمکا لیں گے, میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ ظلم کی رات سے نہیں ڈرتے, سخت حالات سے نہیں ڈرتے, ظلم کی رات سے نہیں ڈرتے, سخت حالات سے نہیں ڈرتے. تم کو تاریخ یہ بتا دے گی, تم کو تاریخ یہ بتا دے گی, ہم کسی بات سے نہیں ڈرتے, ہم کسی بات سے نہیں ڈرتے. جھوٹ کے حاکموں کے چہرے پر, جھوٹ کے حاکموں کے چہرے پر آئینہ ہم دکھا کے نکلے ہیں. نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں, اور بھی سر اٹھا کے نکلے ہیں. میں مائک پہ سانسد بن کے نہیں بلکہ شاعر بن کے کھڑا ہوں, اور شاعر جب بولتا ہے تو کبھی کبھی اس کی کہی گئی بات اپنے عہد کا آئینہ بن جاتی ہے کہ ہر ستم کا جواب آئے گا, دیکھنا انقلاب آئے گا. کیا کہنا, تیار رہنا چوتھے مصرے کے لیے.
کہ ہر ستم کا جواب آئے گا، دیکھنا انقلاب آئے گا۔ اچھے دن کا کیے تھے جو وعدہ، اچھے دن کا کیے تھے جو وعدہ، ان کا دن بھی خراب آئے گا، ان کا دن بھی خراب آئے گا۔ ہم تو نکلے ہیں مسکراتے ہوئے، ہم تو نکلے ہیں مسکراتے ہوئے، اور وہ تل ملا کے نکلے ہیں، نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں، نعرہ حق لگا کے نکلے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت محبتیں۔ اب تک آپ نے داد دی ہے، میں تھوڑی دیر آپ کی خاموشی مانگتا ہوں۔ مائک صحیح چل رہا ہے؟ آپ سب کو آواز کلیئر آ رہی ہے؟ مجھے کو میری آواز نہیں آ رہی، اس لیے میں تھوڑا کنفیوز ہوں۔ آپ کو آتی رہے، مجھے تبھی پتا چلے گا جب آپ داد واد دیتے رہیں گے، تب مجھے لگے گا کہ آپ تک آواز پہنچ رہی ہے۔ میں ایک نظم سناتا ہوں۔ دنیا کے ایک حصے میں ایک ملک ہے جسے پوری دنیا فلسطین کہتی ہے۔ آپ ہیں سننے کے موڈ میں سناؤں؟ ہماری آنکھوں کے سامنے ہر دن ایسے ایسے منظر ہیں کہ جب کھانے کی لائنوں میں لگے ہیں لوگ، کھانا لینے کی لائنوں میں لگے ہیں لوگ، اور اندھا دھند گولیاں برس رہی ہیں، اور لوگ کھانے کا پلیٹ لے کر کے وہیں گر رہے ہیں اور مر جا رہے ہیں۔ پوری دنیا چپ ہے، ایک بے شرم چپی اوڑھ رکھی ہے پوری دنیا نے۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اگر میں فلسطین کے درد کو محسوس کروں تو کیا بولوں گا۔ میں ایک نظم سناتا ہوں آپ کو۔ آپ تصور کریں کہ مائک پر عمران پرتاپ گڑھی نہیں کھڑا ہے بلکہ فلسطین کھڑا ہے، فلسطین بول رہا ہے۔ مجھے ایک بار تالی بجا کے ایک ایک شخص ماحول دے کے میں وہ نظم سنا سکتا۔ کیا کہنا ارشاد، مائک تھوڑا سا صحیح۔ یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے، یہ میری قوم کے رہنما بھی سنے، میری اجڑی ہوئی داستان بھی سنے، میری اجڑی ہوئی داستان بھی سنے، جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں، جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں، ساری دنیا کے وہ حکمراں بھی سنے، صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، کوئی پوچھے میں کیوں اتنا غمگین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ کہ آئے تھے ایک دن میرے گھر آئے تھے، دشمنوں کو بھی تنہا نظر آئے تھے، اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے، اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے، میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں،
میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ اور اب وہی ملک بطور دعا کی کیا کہہ رہا ہے کہ ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے بچے لڑے آخری سانس تک اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، کہ ذرے ذرے میں حق کی صدائیں لیے خوش نصیبی ہے میں صاحب دین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ بہت شکریہ۔ اور جاتے جاتے آخر میں ایک نظم آپ کو سنا کر کے آپ سے ودا لوں گا۔ نیا پانے کی چاہت میں پرانا چھوٹ جاتا ہے، تجھے اپناؤں تو مجھ سے زمانہ روٹھ جاتا ہے، محبت پڑھنے لکھنے میں بہت آسان ہے لیکن محبت کو نبھانے میں پسینہ چھوٹ جاتا ہے۔ کہنے واہ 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 واہ۔ مجھے پتا ہے کہ رات کے تقریباً 2 بج رہے ہیں، آپ تھک گئے ہیں، میں بھی تھک گیا ہوں، بہت لمبا سا سفر طے کر کے آیا ہوں، مائک بھی بہت خوبصورت ہے۔ بہار کی یاترا میں ہم سارے لوگ چل رہے تھے، راہل گاندھی جی کے ساتھ ووٹر ادھیکار یاترا کر رہے تھے، اور میں نے وہاں کہا تھا کہ جھوٹ دن میں 5 بار کپڑے بدل کر بھی گھبرایا ہوا ہے، جھوٹ دن میں 5 بار کپڑے بدل کر بھی گھبرایا ہوا ہے، اور ایک ہمارا سچ ہے جو صرف ایک ٹی شرٹ میں چھایا ہوا ہے، جو صرف ایک ٹی شرٹ میں چھایا ہوا ہے۔ میں وہاں سے نکل کر کے آیا ہوں، میں ایک نظم آخر میں آپ کو سنا کر کے آپ کو ودا لیتا ہوں، ایک نظم جو ان دنوں پوری دنیا میں پڑھ رہا ہوں جس کا عنوان ہے لال قلعہ۔ آپ ایک بار سارے لوگ اکٹھا ہو کر کے مجھے تالی بجا کر کے ماحول دیں تاکہ میں یہ نظم آپ کو سناؤں۔ میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ یہ جو اگلی لائنوں میں لوگ بیٹھے ہیں مجھے پتا ہے یہ شہر کے امیر لوگ ہیں، یہ کوئی بھی کام خود نہیں کرتے، نوکر رکھے ہوتے ہیں یہ، تو کیا پتا داد دینے کے لیے بھی تالی بجانے کے لیے انہوں نے نوکر رکھ رکھا ہو، تو تھوڑی دیر آپ سب کی بھی شرکت ہو بھائی، آپ بھی تیار ہو، یہ صرف پیچھے والوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ صرف داد دیں گے، اور ادھر یہ جو لوگ کھڑے ہیں یہ سب بھی شاملوں میں نظم سناتا ہوں۔ آج کل آپ کی دعاؤں نے ممبر آف پارلیمنٹ بنا دیا تو دلی میں رہتا ہوں، نام بدلنے کی سیاست چل رہی ہے، ایک صبح ہم سو کے اٹھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ شہر اب وہ شہر نہیں رہا، مغل سرائے اب پتہ نہیں کون سا نام ہو گیا ہے، الہ آباد کا نام بدل گیا ہے، فیض آباد کا نام بدل گیا ہے۔ یہ جو سیاست ہے پہچان مٹانے کی، اس سیاست کے خلاف علل اعلان پورے ہندوستان میں کھڑا ہو کر کے بول رہا ہے آپ کا عمران، اور بول رہا ہوں تو ایک نظم سناتا ہوں آپ کو۔ میں ان دنوں جب لال قلعے کی دیواروں کے آس پاس سے گزرتا ہوں تو مجھے لگتا ہے جیسے لال قلعہ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ اگلی لائن پہ تیار رہنا، میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں، ہندوستان میں تجھے تحفے میں ملا ہوں، میں لال قلعہ، لال قلعہ، لال قلعہ، میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ وہ جو اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے ادھر دیکھیں، میں لائٹ زیادہ خوبصورت لگتا ہوں، آپ ادھر دیکھیں گے تو ٹھیک رہے گا۔ میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں، ہندوستان میں تجھے تحفے میں ملا ہوں، میں لال قلعہ، لال قلعہ، لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ۔ کیا مصرے ہیں۔ ابھی 15 اگست کو پردھان منتری جی کھڑے ہو کے وہاں بول رہے تھے، 1 گھنٹے سے زیادہ بولتے رہے، تب لال قلعہ کیا کہہ رہا تھا میں پڑھتا ہوں کہ میرے بنانے والے سے نفرت بھی ہے ان کو،
मेरे इतनी बनाने कमजोर ताली वाले से काम नहीं नफरत चलेगा भी भाई। है तुमको। आहा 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 आहा। तैयार रहना अगली दूसरी लाइन पे कि मैं लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूं। वाह। मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूं, मैं लाल किला हूं कि मेरे बनाने वाले से नफरत भी है इनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है। हाय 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 हाय। अरे क्या क्या मिसरा लगाया। वाह वाह इधर- वाह वाह वाह। देखिए इस मुशायरे की खासियत क्या है, जानवर भी आकर के मुशायरा सुन रहे हैं, लेकिन कितना सुकून से इस तरफ गायें खड़ी हैं, उस तरफ भैंसें खड़ी हैं, क्या कहना। मतलब कमाल है। ये है देसी रंग। वाह। आज मुझे लगा कि मैं कहीं सही जगह मुशायरा पढ़ने क्या के लिए पहुंचा कहना हूं। क्या कहना। कमाल है। मैं खरखरी गांव के लिए चाहता हूं कि एक बार आप ताली बजाएं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या कहना क्या कहना। मंजूर साहब आपकी आप समातों ही को पकड़ के सलाम लाए है। मुझे ना। खरखरी। वाह वाह। हमारे स्टेट चेयरमैन मंजूर अंसारी साहब बहुत नेक आदमी हैं, अपने आप में एक आदमी हैं, और जब से इन्होंने झारखंड माइनॉरिटी डिपार्टमेंट का काम संभाला है यकीनन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैं इन्हें मुबारकबाद भी देता हूं। क्या कहना क्या कहना। कि मेरे बनाने वालों से नफरत भी है उनको और मेरी दीवारों से मोहब्बत भी है उनको। वाह। सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें, भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें। आहा आहा। क्या सदियों की गवाही है मेरी लाल दीवारें, भारत की सिपाही है मेरी लाल दीवारें। देखा गया एक ख्वाब हूं मैं शाहजहां का, तामीर कामयाब हूं मैं शाहजहां का। तारीख के पन्नों का मैं शिकवा हूं गिला हूं, आहा। मैं लाल किला लाल क्या कहने। किला आहा आहा किला आहा। हूं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमरान भाई क्या कहने। वाह वाह। मैं लाल किला हूं, वाह, वाह। मैं लाल एक किला। बार पुरजोर इस्तकबाल फरमाए। क्या कहने। वाह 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 वाह। अब मैं थोड़ी समझदारी भरे मिसरे पढ़ने जा रहा हूं। वाह वाह। मैं एक एक नाम पुकारता जाऊंगा। लाल किले की दीवारों पे खड़े होकर के भाषण देते हुए लोग आपके जहनों में आते जाएंगे और आपकी तालियां दिल्ली तक पहुंचती जाएंगी। मैं पढ़ता हूं कि नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, वाह। मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। आहा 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 आहा। नेहरू के ख्यालों का निगहबान रहा हूं, मैं लाल बहादुर का भी अरमान रहा हूं। क्या कहना। राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे। अगली लाइन में एक नाम आएगा, बड़ी खामोशी से सुन के बताना मुझे कि वो नाम नहीं आएगा जिस पे आप हंस रहे हो, जो आएगा वो आपको चौंकाएगा कि राजीव अटल सबके हूं अल्फाज समेटे, खामोश सा मनमोहनी अंदाज समेटे। कि मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा। तैयार रहना धनबाद वालों कि मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा। आबाद था आबाद हूँ आबाद रहूंगा। आहा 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 आहा। क्या कहने क्या कहने। मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा। धनबाद था धनबाद हूँ धनबाद रहूंगा। अरे वाह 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 वाह। मैं हिंद के जिंदाबाद, मैं हिंद के हर शख्स की चाहत का सिला हूँ। हाय हाय।
میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں، کیا کہنے، میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ لوگ کہتے تھے سیاست میں چلا جائے گا تو بدل جائے گا، لوگ کہتے تھے سیاست میں چلا جائے گا تو زبان سل جائے گی، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں دھنباد والوں کہ جس دن بھی مجھے لگے گا کہ میری زبان پر پہرے لگ رہے ہیں، جس دن بھی مجھے لگے گا کہ میری قلم پر پہرے لگ رہے ہیں، جس دن بھی مجھے لگے گا کہ مجھے بولنے سے روکا جا رہا ہے، تو میں ایوان کو چھوڑوں گا، دیش کی پارلیمنٹ کو چھوڑوں گا اور پھر سے آ کر کے اپنے شاعر دوستوں کی جماعت میں بیٹھ جاؤں گا، کیونکہ میں یہیں سے نکل کے گیا ہوں۔ میں آپ کے تیور میں بات کرنے کی ہمت کرتا ہوں کہ بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں۔ اگر آپ کو لگے کہ یہ بات عمران کہہ سکتا ہے تو مجھے دعائیں دینا۔ لوگ مجھ سے کہتے ہیں عمران ڈرا کرو، پریشان ہو جاؤ گے، تب میں کہتا ہوں کہ محبت کون کرتا ہے، سیاست کون کرتا ہے، محبت کون کرتا ہے، سیاست کون کرتا ہے، مجھے معلوم ہے میری حفاظت کون کرتا ہے۔ محبت کون کرتا ہے، سیاست کون کرتا ہے، مجھے معلوم ہے میری حفاظت کون کرتا ہے۔ ہمارے جیسے ہی کچھ لوگ آ جاتے ہیں لڑنے کو، نہیں تو جنگ میں جانے کی ہمت کون کرتا ہے۔ کیا کہنے عمران کہ بھائی، بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں، سن لے اے حکومت تیری جاگیر نہیں ہوں۔ بے شرم سب کچھ ایک رنگ کا بنا دینا چاہتی ہے یہ حکومت، سب کچھ اپنے جیسا بنانا چاہتے ہیں، تب میں یہ مصرے پڑھ رہا ہوں کہ بے شرم سیاست کی میں تحریر نہیں ہوں، سن لے اے حکومت تیری جاگیر نہیں ہوں، نفرت کے سمندر میں کھو ہی نہیں سکتا، میں ایک کسی رنگ کا ہو ہی نہیں سکتا۔ تالی تو مجھے اب چاہیے جنہوں نے اب تک ہاتھ نہیں کھولا ہے، میں ہر اس ہاتھ کو قسم دیتا ہوں کوئی بھی ہاتھ یہاں سے لے کر کے وہاں تک خاموش نہیں رہے گا اگلے دو مصرے پر، کہ انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا۔ تیار رہنا دھنباد والوں، آپ کی تالیوں کا شور پھیلنا چاہیے فضاؤں میں، کہ انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا، گنبد پہ صدا میرے ترنگا ہی رہے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ انداز میرا مست ملنگا ہی رہے گا، گنبد پہ صدا میرے ترنگا ہی رہے گا۔ کیا کہنے، وہ پھول ہوں، شرف بھائی داد اس مصرے کی چاہیے، کہ وہ پھول ہوں، یہاں دانشور لوگ بیٹھے ہیں، پہنچیے گا میں جہاں سے بات کر رہا ہوں، کہ وہ پھول ہوں جو خار کی چھاتی پہ کھلا ہوں، میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں، عمران بھائی جواب نہیں ہے، ہندوستان میں تجھے تحفے میں ملا ہوں، میں لال قلعہ لال قلعہ لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں، میں لال قلعہ ہوں۔ اور آخر میں جاتے جاتے ایک نظم پڑھتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ اس نظم میں آپ میرے ساتھ گنگنائیں گے۔ ارشاد علی، میں نے فلسطین کا ذکر کیا، میں بطور دعا ایک نظم پڑھ کے جا رہا ہوں۔ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں تو مجھے علامہ اقبال یاد آتے ہیں، ان کی وہ نظم یاد آتی ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، وہ ایک مصرع اور ایک مکمل نظم۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے
تمنا میری، سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے، حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے، سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، اب فقط تیرے بھروسے ہے فلسطین کھڑا، اب فقط تیرے بھروسے ہے فلسطین کھڑا، تو جو چاہے تو برا وقت بھی ٹل جائے گا، رات کی کوکھ سے سورج بھی نکل آئے گا، تو جو چاہے تو برا وقت بھی ٹل جائے گا، رات کی کوکھ سے سورج بھی نکل آئے گا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، اب کہیں بھی نہیں سنوائی ہے میرے مولا، ساری دنیا ہی تماشائی ہے میرے مولا، جو تیرے نام پہ لڑتے ہیں اگر ہارے تو اس میں ہم سب کی بھی رسوائی ہے میرے مولا، ان کی اجڑی ہوئی بستی کی صدائیں سن لے اے خدا، قبلہ اول کی دعائیں سن لے، تو جو چاہے تو ہر ایک بات کو بہتر کر دے، ایک نظر ڈال کے حالات کو بہتر کر دے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ آخری بند پڑھ کے آپ سے ودا لیتا ہوں کہ ددھم ہے بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں، ددھم ہے بچوں کے بھی خواب ہوا کرتے ہیں، جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں، جنگ کرنے کے بھی آداب ہوا کرتے ہیں، ہم نہیں کہتے ہمیں کوئی پیغمبر دے دے، جو فقط تیرے ہی آگے جھکے وہ سر دے دے، لشکر فیل جہالت پہ اتر آیا ہے، اے خدا پھر سے ابابیلوں کو کنکر دے دے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کون کہتا ہے کہ نفرت سے چلے گی دنیا، تو دکھا دے کہ محبت سے چلے گی دنیا، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری۔ اور دھنباد والوں، میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، دل پہ قابو سنبھال کر رکھنا، تیرے سینے سے لگ کے رویا ہوں، تیرے سینے سے لگ کے رویا
हूँ, मेरे आंसू संभाल कर रखना।